यूनाइटेड स्टेट्स में एक बड़ा हिंदुत्व के बारे में एक बहुत बड़ा सेमिनार हो रहा है, जिस सेमिनार के अंदर 900 एकेडमिक्स जो हैं हिस्सा ले रहे हैं, और ये आप पढ़ें और इसको प्लीज फॉलो करें। ये एक्चुअल शक्ल दिखाता है मूडी का, इसका शक्ल आप देख रहे हैं। अच्छा, अब इस पे आ जाएं। ये देखिए इस पे क्या हुआ है। मैं कहूंगा कि हमें क्या करना चाहिए। What should the reaction be of Pakistan? नमस्कार दोस्तों, A1 न्यूज़ में आपका स्वागत है। तो आज हम एक और न्यूज़ के साथ। जी हाँ दोस्तों, आप इस वीडियो में देख पाओगे, पहले तो इंडिया फेमस था ही, लेकिन जब से मोदी जी आए हैं तब से मोदी जी ने तो इंडिया को 4 चांद लगा दिए और पूरा ही फेमस कर दिया। जैसे कि आप सबको तो ये पता ही है कि इंडिया दुनिया में सबसे ज़्यादा वैक्सीनेशन सप्लाई करने वाला देश बन चुका है, यानी कि 83 देशों को इंडिया ने वैक्सीन सप्लाई की थी, जिस वजह से इंडिया और ज़्यादा फेमस हो गया। लेकिन अगर बात करें पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान सिर्फ एक ही बात के लिए फेमस है, और वो ये है कटरा लो भीख मांगो। कटोरा लो और भीख मांगो। एक और चीज़ के लिए फेमस है जिसे बोलते हैं आतंकवाद की फैक्ट्री। अगर दुनिया की बात की जाए, एक यूएस की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा किसी देश में आतंकवादी पाए जाते हैं और एक्सपोर्ट हो ही जाते हैं, तो उस देश का नाम है पाकिस्तान। उस रिपोर्ट के अनुसार पाकिस्तान में 97% आतंकवादी पैदा किए हैं दोस्तों, जिस वजह से पाकिस्तान कुछ गलत चीज़ों के लिए फेमस हुआ है। तो इस वजह से पाकिस्तान मीडिया में आतंक छा गया है, और इस वजह से पाकिस्तान को आज लज्जा छा रही है दोस्तों। भाई, पहली बात, आप यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को कहें कि एक इंक्वायरी करें, और आप एक डेलीगेशन भेजें और एक इन्वेस्टिगेशन। और अगर हिंदुस्तान आपको इजाजत नहीं देगी, और वो नहीं देगी आपकी इजाजत, तो फिर आप सैंक्शंस नहीं इंपोज करेंगे, कि फिर आप छुप जाएंगे अमेरिका के पीछे, नेटो के पीछे, कि फिर ये बात होगी। मैंने आपको कल कहा था, तबाह कर दिया इन्होंने यूनाइटेड नेशंस, जब इन्होंने झूठ बोल के एक जंग लड़ा है, हालांकि पूरी दुनिया कहती थी नहीं लड़े, इन्होंने तबाह कर दिया यूनाइटेड नेशंस को। अब ये एक और मिसाल है। आओ बताओ, ये यूनाइटेड नेशंस कुछ चीज है जो लीगली काम कर सकता है? आंसर इज नो, वो नहीं जाने देंगे। दूसरी बात, समीना, OIC कमीशन, आई डोंट सी, OIC जाएं उनके पास पाकिस्तान और कहें खड़े रहो, खड़ो, ये है सबूत, ये है डोसिए, और जाओ भेजो डेलीगेशन को और पूछो उन लोगों से क्या हो रहा है। वो फिर उनको इजाजत इंडिया नहीं देगा। अगर इंडिया नहीं देगा तो कहेंगे इसको ऑब्जर्वर स्टेटस से निकालो हिंदुस्तान को। तुम क्यों ऐसे लोगों के साथ एसोसिएट करते हो? अगर तुम लोगों ने नहीं किया, मैं कहता हूं पाकिस्तान मस्ट लीव OIC। You must let it, you must leave OIC। और अगर भी आप इतने बेशरम नहीं होते हैं कि आप फिर भी OIC में बैठते हैं, तो आपकी कोई कैरेक्टर नहीं है, कोई क्वालिटी नहीं है, और बिलीव मी, यू आर कंटेम्प्टेबल एज अ पीपल। तीसरी बात, ये जो UN है, EU है, इनको थोड़ा सा बताओ कि यार खुदा के बंदे, हम नहीं कह रहे हैं कि सब चीज मान जाओ, हम नहीं कह रहे तो अभी टांग दो मोदी को, हम कह रहे हैं जाके पता करो, मगर तुम लोग जाना नहीं चाहते। तो फिर हमारे से आप मेहरबानी से कभी इंडियन और ह्यूमन राइट्स के बारे में कभी कोई बात ना उठाएं। और फाइनली आज कश्मीरियों के लिए आप कहें कि आप लोग हमें लोग भेजें, हम उनको ऑर्गेनाइज करेंगे, उनको फाइनेंस करेंगे, उनके सब चीज हम बेयर करेंगे, और कश्मीरियों को ऑल फ्रॉम कश्मीर, कोई आजाद कश्मीर पे नहीं, सब मकबूजा कश्मीर में हम पूरी दुनिया भेजेंगे, और जाओ लोगों को बताओ तुम्हारे साथ क्या इनके सलूक होता है। तो पाकिस्तान को और भी एक्टिव होना चाहिए। ठीक है, ठीक है। Yes. जी इमरान साहब, क्या लगता है आपको? डॉसियर तो पहले भी हमने देखे हैं, आपको लगता है कि ये इतना कोई मौसर साबित हो सकते हैं? और वाकई तजावीज़ तो साहिब हैं, ये इतने खौफनाक हैं कि इनसे आप ये देख लें कि सारी चीज़ें साबित होती हैं। और क्या साबित होता है? इनसे ये साबित होता है कि जो यूनाइटेड नेशन या OIC की लाली साहब बात करते हैं, यूरोपीय यूनियन की, इन तीनों में से मुझे बताएं ये कौन से इदारे हैं जिन्होंने माजी में
آپ دیکھیں ماضی قریب میں کسی ایک نے اس حوالے سے کوئی بات کی ہو میرٹ پہ، کسی ایک نے انڈیا کو جا کے یہ کہا ہو کہ بھائی بدے کا پتر بنو اور اس کو اپنے معاملات کو ٹھیک کرو. اب پاکستان کو یہ چاہیے کہ جب تک پاکستان خود آگے بڑھ کے لیڈ نہیں کرے گا اور ان سے یہ نہیں کہے گا، جیسے لالی صاحب کہہ رہے تھے، میں بالکل ان سے 100% متفق ہوں کہ کشمیریوں کو کہ جناب ہم پوری طرح سے آپ کے ساتھ ہیں، تگڑے ہو جاؤ اور بالکل پوری دنیا کے سامنے دیکھیں. اس وقت یہ جو جس کانفرنس کا انہوں نے ذکر کیا ہے لالی صاحب نے ہندوتوا کے حوالے سے، 3 دن کی کانفرنس ہو رہی ہے امریکہ میں، اور اس میں ان کو جو تھریٹس کی گئی ہیں، اس میں ان لوگوں کو جو شریک ہو رہے ہیں ان کو دنیا جہان سے تھریٹس گئی ہیں، اور وہ ساری چیزیں آن ریکارڈ ہیں. اور آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ تحریک اور یہ سارا معاملہ ایک ایسی ٹیچر نے شروع کیا جنہوں نے وہاں پہ انڈیا میں جب اس پہ ریسرچ کی اور انہوں نے دیکھا کہ یہاں پہ ہو کیا رہا ہے، تو معاملہ یہ ہے کہ ہندو جو وہاں پہ ہندوتوا کو پرچار کے لیے مودی اور RSS کر رہے ہیں، اب یہ آپ دیکھیں گے کہ یہی چیز ان کے ڈکلائن کا سبب بنے گی. یہ جو ہیں وہ ہے یہ جو انٹرنیشنل کورٹ سے جو ہے یہ ان سے انڈیا نے وہ کیا ہے، معذرت کیا ہے کہ ان کی ریکگنیشن نہیں ہے، ان کو جورسڈکشن کو انڈیا ریکگنائز کریں، وہ چھوڑیں جی. ہم چاہتے ہیں کہ دنیا مانے کہ یہ جو ہندوستان کہہ رہا ہے اٹ از دا پٹس، کہ یہ ریویل کرتا ہے مودی کا ہندوستان، یہ ہے ہندوتوا کا ایکچول شکل. اور اس لیے میں کہہ رہا ہوں بھارت میں جو کچھ بھارت جو مقبوضہ کشمیر میں کر رہا ہے اور اٹ سیلف انڈیا کے اندر بھی جو وہاں پہ دنیا کا سٹینڈرڈ کچھ اور ہے. آپ کو لگتا ہے سوشل میڈیا کے اس دور میں جب ہر ایک چیز کا ایکسیس ہے، لوگوں کو سمجھ آتی ہے، دنیا یہ دوگلی پالیسی اسی طرح سے جاری رکھ سکتی ہے یا جاری رکھے گی؟ واٹ ڈو یو تھنک؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دنیا دوگلی پالیسی کو جاری رکھے گی. اس کی وجہ یہ ہے تنزیلہ کہ جو انٹرنیشنل ریلیشنز کی دنیا ہے وہاں ہیومن رائٹس کو بہت میٹر نہیں کرتے. وہاں پہ ملکوں کے مفادات میٹر کرتے ہیں، اور جو بڑے بڑے طاقتور ملک ہیں وہ ہیومن رائٹس کو عام طور پر لیوریج کے لیے یوز کرتے ہیں، اس کے خلاف یوز کرتے ہیں. جس پر دباؤ ڈالنا ہوتا ہے اس وقت یوز کرتے ہیں جب اس پر دباؤ ڈالنا ہوتا ہے. ہمیں معلوم ہے کتنی رجیمز ہیں، کتنی گورنمنٹس ہیں، کتنے ڈکٹیٹرشپس ہیں جن کے ویسٹ سے بہت ہی قریبی تعلقات ہیں، اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے وہ کس طرح کی وائلیشنز میں، ہیومن رائٹس کی وائلیشنز میں کھلم کھلا ملوث ہیں. اور افغانستان کا اور انڈیا کا تو اس لحاظ سے کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے. افغانستان بیچارہ جس کی 20 بلین کی GDP ہے اور جس کو 80% بجٹ کے لیے باہر کی امداد چاہیے ہوتی ہے، اس کا تو دنیا پر کوئی اثر ہی نہیں ہے، اور وہ تو مکمل ایک دباؤ میں اس کو شیپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. خاص طور پر اس وقت جب کہ جو ویسٹرن ملک ہیں، نیٹو اور امریکہ، تقریباً سارا ہی ویسٹ ہو جاتا ہے، اس کو اتنی بڑی تذلیل کا سامنا کرنا پڑا ہے 20 سال کی فوج کشی کے بعد، 2 ٹریلین سے زیادہ خرچ کرنے کے بعد. دیکھیے جو اس وقت اگزامپل آج کی اگر ہم واپس آئیں، آج کی جو گفتگو ہوئی ہے، وزیر خارجہ صاحب نے جو بات کی ہے اور ہمارے سیکیورٹی ایڈوائزر صاحب نے بات کی، بڑی دلچسپ بات ہے کہ دیکھیں وہ جو مثال لے کر آئے ہیں وہ تو دیکھیں 2 چیزوں کا جس پر کشمیر پہ ہمیں سہارا رہا ہے اور انڈیا کے خلاف سہارا رہا ہے پچھلے 2-3-4 سال میں، وہ یا تو انٹرنیشنل NGOs ہیں اور یا انٹرنیشنل میڈیا ہے. کہ جس طرح کی ہیومن رائٹس کی وائلیشنز انڈیا نے کی ہیں، وہ پہلی بار ہم نے دیکھا کہ گزشتہ 3 سال میں اس کو بین الاقوامی میڈیا نے ٹیک اپ کیا ہے. اس کے نتیجے میں گورنمنٹس پر کچھ نہ کچھ پریشر ضرور آیا ہوگا، لیکن ابھی تک ویسٹرن گورنمنٹس پر اتنا پریشر نہیں آیا کہ اس کے نتیجے میں وہ بھارت پہ دباؤ ڈالیں. تو بھارت پہ وہ دباؤ کیوں نہیں ڈال رہے، ہماری بات کیوں نہیں سن رہے؟ اس کا پھر بڑا واضح سا جواب ہے کہ بھارت 3 ٹریلین GDP کی اکانومی ہے، اور پاکستان دیکھیں کتنی بڑی مارکیٹ ہے اور کتنی بڑی GDP ہے، کتنی بڑی اس کی معیشت ہے، اور ہماری 300 سے بھی کم جو ہے وہ $بلین کی GDP ہے، اکانومی ہے. اتنی چھوٹی سی اکانومی. آپ کو پوائنٹ آ گیا، آپ کہتے ہیں کہ جو ویسٹڈ انٹرسٹ ہے بیسیکلی